بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محسن علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل انٹرٹینمنٹ وائبس اینڈ ولاگس۔ تو آج کے دن آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ 14 اگست 1947 کو پاکستان آزاد ہوا اور آج 14 اگست ہے اور پاکستان کی آزادی کا جو دن ہے وہ پرجوش طریقے سے منایا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سب سے پہلے آپ تمام مسلمانوں کو، تمام پاکستانیوں کو جو پاکستان میں رہتے ہیں، ان تمام لوگوں کو میری طرف سے ہیپی انڈیپینڈنس ڈے 14 اگست مبارک ہو، اور آپ کو میں مبارک دکھوا دیتا ہوں۔ جو لوگ میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں، جنہوں نے سبسکرائب کیا، آپ لوگوں کا، تمام لوگوں کا شکریہ۔ تو آپ کو بتاتا چلوں، ہم نئی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ کا دن اس لیے خاص ہے کیونکہ آج کے دن جو ہے 14 اگست کو پاکستان آزاد ہوا تھا 1947 کو۔ تو پیچھے چلے جائے تو 1947 میں پاکستان آزاد ہوا تھا قائد محمد علی جناح کی پرجوش محنتوں، کوششوں اور ان کی لیڈرشپ کی وجہ سے پاکستان ایک آزاد ریاست بنا، اور جس میں ہم آزادی سے رہ سکتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت ملک ہے، اسلام کے نام پہ بنا ہے۔ تو آپ تمام لوگوں کو، جیسے کہ آج کا دن گزرا، بہت ہی اچھا گزرا، اور میں نے دیکھا کہ ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے اس پاکستان کے اس ڈے کو، نیشنل ڈے کو منایا جاتا ہے۔ تو میں تمام لوگوں کو پہلے تو اس کی مبارکباد دیتا ہوں، اور اس کے بعد کچھ باتیں کرتے ہیں اس بارے میں۔ تو میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ آج کے دن جو ہے، ویسے تو پاکستان آزاد ہوا تھا لیکن ہم آزاد ریاست ابھی تک قائم نہیں ہو پائے، کیونکہ آج ابھی بھی ہم جو ہیں غلامی میں موجود ہیں۔ حقیقی معنوں میں دیکھا جائے تو ہم آزاد نہیں ہوئے ہیں۔ آزاد ہم تب ہوں گے کیونکہ جب ہم امریکہ، ہم آزاد تب ہوں گے جب ہمارے حکمران ہماری عوام کا سوچیں گے اور عوام کی بھلائی کے لیے اچھے اچھے بڑے بڑے سٹیپ لیں گے، تاکہ ہماری عوام کا بھلا ہو سکے اور ہمارا ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے گا۔ اور ہمارے حکمران جو ہیں، جب تک ہمارے عوام کی بھلائی کے لیے کچھ سٹیپس نہیں لیں گے، ہماری قوم آگے نہیں بڑھے گی۔ ہمارا پاکستان کی ترقی تبھی ممکن ہے جب ہمارے حکمران جو ہیں ہماری عوام کا سوچیں اور عوام کو ریلیف دیں، تاکہ وہ کامیابی کی راہ پہ گامزن ہو سکے اور اپنے آپ کو ترقی طرف لے کے جا سکیں، اور تاکہ باہر کی کمپنیاں پھر ہی ہمارے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کریں گی، تاکہ ہمارے ملک کی اکانومی بڑھے گی۔ ہم تیرے سپاہی ہیں، ہم تیرے سپاہی ہیں، ہم تیرے سپاہی ہیں، ہم تیرے سپاہی ہیں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔